अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन बाय राजा आतिफ जुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इस वक्त मेरे पास आपके लिए 3 खबरें हैं और तीनों की तीनों ही एक्सक्लूसिव और बहुत दिलचस्प हैं। पहली बड़ी खबर तो ये है कि इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नए चेयरमैन बनाए गए हैं बैरिस्टर गौहर, ना सिर्फ ये कि आर्जी हैं बल्कि बाकायदा तौर पर नज़र का धोखा है। असल चेयरमैन किसी और को बनाना है, अब उसको क्यों नहीं बनाया गया, बाद में उसको कैसे बनाया जाएगा और क्यों बनाया जाएगा, ये आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर अलीमा ख़ान और बुशरा बीबी के दरमियान जो इख्तलाफात हैं उसकी खबरें तो आपके पास आ ही रही हैं, लेकिन जनाब बात बहुत बढ़ चुकी है और बड़ा धमाका होने वाला है। सफ़ बंदियाँ क्या हैं ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर पाकिस्तान के एक बहुत बड़े और मारूफ टीवी एंकर ने टीवी स्क्रीन छोड़ने का ऐलान किया है। ये क्या मामला है ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। मगर इससे पहले कि अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ ही बेल आइकॉन भी दबा दीजिए ताकि जो ही हमारा कोई नया प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। प्रोग्राम का आगाज़ कर लेते हैं जी एक खबर से। खबर क्या, छोटा सा एक तज्जिया है। गुज़श्ता रोज़ इमरान खान साहब ने जो साइफ़र केस की समाअत हुई उस पर उन्होंने साइफ़र का सारा मलबा जो है वो जनरल बाजवा पे डाला और उन्होंने कहा कि जी उन्होंने डोनाल्ड डू के कहने पर सारा कुछ किया और मैं तो बाजवा को तलब करवाऊँगा। मेरे ख्याल में अगर इमरान खान साहब ऐसा करेंगे तो शायद आज तक जितनी उन्होंने गलतियां या हमाकतें की हैं उनमें ये सबसे बड़ी हमाकत और सबसे बड़ी गलती होगी। इस वक्त तक तो इमरान खान को ये एज हासिल है ना कि वो पॉलिटिशियन है, उनके बोलने के ऊपर कोई पाबंदी नहीं, जिस वक्त जिसके ख़िलाफ़ वो जो मर्ज़ी बात कर लें, जो मर्ज़ी इल्ज़ाम लगा दें। लेकिन उनके मुकाबले में जनरल बाजवा की ये पोजीशन है कि वो रिटायर तो हो चुके हैं लेकिन 2 साल तक वो कुछ कानूनी पाबंदियों का शिकार हैं। वो बात नहीं कर सकते, वो इंटरव्यू नहीं दे सकते, वो अपने ऊपर लगाए गए इल्ज़ामात का जवाब नहीं दे सकते। लेकिन अगर इमरान खान साहब ने ये जो गलती कर दी अगर उनको अदालत में बुलवाने वाली, तो फिर हमारा ये अंदाज़ा है कि जनरल बाजवा साहब अदालत में पेश हो जाएंगे और जब पेश हो जाएंगे तो फिर वहाँ पर वो सब कुछ बोलेंगे। वो पाबंदियों वाला मामला तो उनके ऊपर नहीं रहेगा और यकीनन वो अपने इदारे की इजाज़त से पेश होंगे, जिस इदारे के साथ उनको ताल्लुक़ रहा है, जिसके वो चीफ़ रह चुके हैं। तो अगर जनरल बाजवा साहब कोर्ट में आ गए तो फिर खान साहब के पल्ले कुछ भी नहीं रहना, ये मैं आपको बता दूँ। अब आते हैं हम अपनी खबरों की तरफ जो तीनों एक्सक्लूसिव हैं। पहली खबर में बात कर लेते हैं जो मैंने आपसे अर्ज़ की कि टीवी एंकर ने टीवी स्क्रीन को छोड़ने का ऐलान किया। ये क्या मामला है जी? वो एंकर हैं तलत हुसैन साहब। तलत हुसैन साहब ने एक यूट्यूब के ऊपर एक चैनल को एक इंटरव्यू दिया है। उस इंटरव्यू में उन्होंने 2-3 बड़े अहम इंकशाफात किए हैं। उनसे पूछा गया कि आपकी अगर क्या राय है कि किस दौर में जो पाबंदियां हैं वो सबसे ज़्यादा रही हैं मीडिया के ऊपर या बोलने के ऊपर। तो उन्होंने कहा कि हर बंदे का अपना अपना तजर्बा होता है और उनका जो तजर्बा है वो इमरान खान के दौर के हवाले से है, क्योंकि उस ज़माने में बहुत जिसे कहते हैं बेरहमाना तरीके से और ओपनली सीना तान कर पाबंदियाँ लगाई गई थी और तमाम लोगों को चुप रहने को कहा गया था, लोगों को नौकरियों से निकलवाया गया था। एक तो ये बात उन्होंने की। दूसरा, उनसे जब ये पूछा गया कि आपके ख्याल में टीवी स्क्रीन ज़्यादा बेहतर है या कि यूट्यूब ज़्यादा बेहतर है, तो उन्होंने उसका बड़ा दिलचस्प जवाब दिया और वो हक़ाइक़ से काफ़ी करीब है। उन्होंने कहा कि जो टीवी की व्यूअरशिप है वो मसनूई है, कि एक घर है उसके बीच में 10-12 लोग टीवी लाउंज में बैठे हुए हैं, एक टीवी चल रहा है, चैनल को इसको देख ही नहीं रहा, तो लेकिन वो काउंट हो रहा है कि जी वो एक स्क्रीन ऑन है और वो देखा जा रहा है, लेकिन मुमकिन है उसको कोई इस वक्त ना देख रहा हो। लेकिन उनका ये कहना था कि यूट्यूब ऐसी चीज़ है कि उसको जो देख रहा है वो बाय चॉइस जाके देख रहा है। उसकी आपके पास तमाम एनालिटिक्स भी आ रहे होते हैं, आपको कहाँ देखा जा रहा है, कितनी देर देखा जा रहा है, उसका जेंडर क्या है देखने वाले का, उसकी जो है वो उम्र क्या, किस एज ग्रुप का है, वो दुनिया के किस खित्ते से वो आपको देख रहा है, तो वो बाय चॉइस आपको देख रहा है। और उनका ख्याल है तलत हुसैन साहब का कि यूट्यूब का असर जो है वो ज़्यादा माशरे के ऊपर पड़ता है, इसलिए कि वो किसी बंदे के ऊपर पाबंदी नहीं होती कि वो उसको देखे। टीवी स्क्रीन पर तो जो टीवी आपको दिखा रहा है आप उसको देखने के पाबंद हैं। एक तो ये बात थी। फिर उन्होंने कहा कि जब उनसे पूछा कि अगर आपके पास चॉइस हो कि आप किसको प्रेफर करेंगे, तो उन्होंने टीवी स्क्रीन को या यूट्यूब को, तो वो बंदा जिसने अपनी आधी से ज़्यादा ज़िंदगी प्रिंट मीडिया में गुजारी, फिर बाकी जो आधी ज़िंदगी है वो टीवी स्क्रीन्स पे गुजारी, तलत हुसैन, तो उन्होंने कहा जी मैं फिर प्रेफर करूँगा कि मैं यूट्यूब पे काम करूँ, मैं टीवी पे काम ना करूँ। और फिर साथ ही उन्होंने वो खबर ब्रेक कर दी। उन्होंने कहा कि जी मैंने फ़ैसला भी कर लिया है कि मैं टीवी स्क्रीन छोड़ने लगा हूँ। उनसे पूछा गया कि वो कब छोड़ने लगे हैं, तो उन्होंने कहा कि ये इलेक्शन गुजर जाएँ उसके बाद मैं मुस्तकिल तौर पे टीवी स्क्रीन छोड़ दूंगा और अपने यूट्यूब चैनल पर ही काम करूंगा। तो ये एक बहुत बड़ी खबर थी कि तलत हुसैन जैसे बड़े एंकर ने जो टीवी की स्क्रीन है उसको हमेशा के लिए खैर बात कहने का फ़ैसला किया है। दूसरी खबर की तरफ चलते हैं जनाब, वो है
علیمہ خان بمقابلہ بشریٰ بی بی، پہلے تو افواہیں ہوتی تھیں، لوگوں کا خیال تھا کہ جی شاید جیسے عموماً جو ہوتی ہیں نندوں بھابھیوں کے آپس میں جھگڑے چلتے رہتے ہیں، اس طرح کا کوئی جھگڑا چل رہا ہے، اس طرح کے اختلافات ہوں گے. لیکن ہم نے آپ کو اپنے پچھلے پروگرامز میں یہ بات بتائی تھی کہ جی بات اتنی سادہ نہیں ہے، بات کافی آگے جا چکی ہے اور یہ صرف اس حد تک نہیں ہے. اور پھر اس چیز کی تصدیق بھی ہوئی کہ جس وقت یہ جب وہاں پر عدالت کے اندر پیش ہوتے ہیں تو وہاں پر پھر ان کے درمیان اختلافات کھل کر سامنے آ گئے اور یہ ایک دوسرے سے نہیں ملتے تھے. تو ابھی جو تازہ ترین خبر ہے وہ یہ ہے کہ یہ اختلافات بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں. دونوں جو خواتین ہیں علیمہ خان اور بشریٰ بی بی، ان کے درمیان اختلافات اس حد تک بڑھ چکے ہیں کہ یہ ایک دوسرے سے بات تک کرنے کی روادار نہیں ہیں. آپ یہ تو دیکھ چکے ہیں کہ پہلے ان کے موقف میں دونوں کا فرق تھا. بشریٰ بی بی کہتی تھی عمران خان کو زہر دیا جا رہا ہے، علیمہ خان کہتی تھی جی کوئی نہیں دیا جا رہا. پھر جو ان کی آپس میں گفتگو ہوئی بشریٰ بی بی کی اور سردار لطیف کھوسہ ایڈوکیٹ کی، اس کے بیچ میں بھی یہ بات کلیئر ہوگی، تو راز کوئی نہیں رہا. لیکن اب معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ دونوں خواتین جو ہیں وہ اپنے اپنے گروپ بنا چکی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر، اور دونوں ہی اس کوشش میں ہیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اپنے ہاتھ میں لے لیں. اب چونکہ یہ جھگڑا کوئی نمٹ نہیں رہا تھا تو پھر وقتی طور پر الیکشن کمیشن کے کہنے کے اوپر انتخابات بھی کرانے لازمی تھے انٹرا پارٹی، اور وہ جس طرح بھی ہوئے انتخابات وہ بھی ایک الگ سٹوری ہے. تو وہ اب عمران خان صاحب اس پوزیشن میں اس وقت نہیں تھے کہ وہ یہ فیصلہ کر سکیں کہ پارٹی کی قیادت ان دونوں میں سے کس کو دینی ہے، یا اگر وہ فیصلہ کر بھی چکے ہیں تو وہ ابھی فی الحال دینے کی پوزیشن میں نہیں تھی. تو وقتی طور پہ بیرسٹر گوہر کو آگے کر دیا گیا. بیرسٹر گوہر کو بنیادی طور پہ آگے سے کیا گیا کہ جی ٹھیک ہے جب میں اس کو ہٹاؤں گا تو یہ ہٹ جائے گا. لیکن اب عمران خان صاحب ان کو ہٹائیں یا نہ ہٹائیں جو ہے وہ ان کو ہٹنا ہی پڑے گا. وہ بھی میں آپ کے ساتھ بات کرتا ہوں. بات ہم فی الحال کر رہے ہیں، موضوع سے ہٹ جائیں گے، علیمہ بی بی اور علیمہ خان اور بشریٰ بی بی کی. تو ان کے حوالے سے جناب یہ پتہ چلا ہے کہ یہ کوئی ایک بار نہیں، اب تک جتنی بار اڈیالہ جیل کے اندر یہ دونوں خواتین ایک وقت میں موجود ہوئی ہیں تو یہ بالکل بھی ایک دوسرے سے ملتی نہیں ہیں، الگ الگ گاڑیوں میں جاتی ہیں اور ایک دوسرے سے بات نہیں کرتی ہیں. اندر جیل کے اندر بھی جو کورٹ ہے وہاں پر بھی بات نہیں کرتی. جب ویسیت ملاقاتی جاتی ہیں تو وہاں پر بھی آپس میں بات نہیں کرتی. ہمارے سورسز کا یہ کہنا ہے کہ جو باقی عمران خان کی بہنیں ہیں ان کے بشریٰ بی بی سے ٹاکنگ ٹرمز ہیں. یقیناً ان کی ہمدردیاں اپنی بہن کے ساتھ ہوں گی، بشریٰ بی بی کے ساتھ شاید نہ ہوں، لیکن ٹاکنگ ٹرمز ان کے بہرحال آپس میں ہیں. لیکن علیمہ خان اور بشریٰ بی بی کے آپس میں ٹاکنگ ٹرمز بھی نہیں ہیں. اس وقت ذرائع یہ خبر دے رہے ہیں کہ ان دونوں خواتین کے درمیان ایک کھچڑی پک رہی ہے، اور کھچڑی اس طرح پک رہی ہے کہ دونوں نے پارٹی کے اندر اپنے اپنے گروپ بنا رکھے ہیں. دونوں جو ہیں اپنی اپنی صف بندیاں مضبوط کر رہی ہیں. پارٹی کے اندر تو اب رہی زیادہ تر وکیل گئے ہیں، تو دونوں کے وکیلوں نے انہوں نے اپنے اپنے وکیلوں کے گروپ بنا رکھے ہیں، اپنے اپنی مرضی کے وکیلوں کے ساتھ ہی آتے جاتے ہیں، انہیں سے مشاورت بھی کرتے ہیں. لیکن کسی بھی وقت جو رپورٹس آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ کسی وقت بھی بڑا دھماکہ ہو جائے گا، یہ دونوں خواتین پھٹ پڑیں گی اور امکان ہے کہ کہیں تماشا ہی نہ لگ جائے این اس وقت جب یہ دونوں خواتین جیل کے اندر گئی ہوں اور ان کو مجبوراً ایک دوسرے کا سامنا کرنا پڑتا ہے وہاں پر. تو وہاں پر یہ ہو جاتا ہے معاملہ. گزشتہ روز کی سماعت کے دوران بھی بشریٰ بی بی نے کچھ اس قسم کے تاثر دینے کی کوشش کی، کیونکہ اس میں صحافی بھی اندر تھے، کہ انہوں نے جو عمران خان کی دوسری بہنیں تھیں ان کو مطلب بلا کے اپنے پاس بٹھایا. لیکن بہرحال علیمہ خان جو ہیں وہ ان کا اور بشریٰ بی بی کا آپس میں کوئی رابطہ مطلب زبانی کلامی کوئی نہیں ہے. تو یہ اس وقت سچویشن ہے کہ یہ دونوں خواتین کسی بھی وقت آپس میں ان کا معاملہ بہت زیادہ آگے بڑھ جاتا ہے. اب آتے ہیں ہم جو عارضی چیئرمین بنے ہیں بیرسٹر گوہر اور مستقل چیئرمین کون ہوگا. اس حوالے سے بھی ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جی فیصلے عمران خان صاحب کر چکے ہوئے ہیں، اور اس وقت وقتی طور پہ چونکہ الیکشن کمیشن کا ایک حکم تھا تو انہوں نے ان کو بنایا، اور پھر وہ جس کو بنانا چاہتے تھے اس کو ابھی نہیں بنانا چاہتے تھے. اس کی وجہ میں آپ کو آگے چل کے بتاتا ہوں. لیکن اس چیز کا غالب امکان ہے کہ جو بیرسٹر گوہر جس انتخاب کے نتیجے میں بنے ہیں چیئرمین، وہ شاید الیکشن کمیشن اس کو تسلیم نہ کرے، اور پارٹی کے جو بانی کے رہنما ہیں اکبر اس بابر وہ تو اناؤنس بھی کر چکے ہیں کہ یہ کون سا الیکشن تھا جس میں نہ کوئی ووٹنگ لسٹ تھی، نہ جس میں کوئی کاغذات نامزدگی داخل ہونے کا کوئی شیڈول تھا، نہ ہی یہ پتہ تھا کہ یہ الیکشن کہاں پر ہو رہے ہیں. تو اس کو چیلنج کریں گے اور امکانات ہیں کہ وہ کامیاب بھی ہو جائیں گے. لیکن اگر وہ کامیاب نہیں بھی ہوتے ہیں تب بھی بیرسٹر گوہر کو عارضی طور پر ہی بنایا گیا تھا. لیکن اگر وہ کامیاب نہیں بھی ہوتے ہیں تو تب بھی ہمارے ذریعہ کا یہ کہنا ہے کہ بیرسٹر گوہر کو عارضی طور پر چیئرمین بنایا گیا تھا، کیونکہ عمران خان اب جس کو پارٹی کی قیادت اپنے بعد سونپنا چاہتے ہیں وہ کوئی اور نہیں، ان کی بہن علیمہ خان ہے. انہوں نے اس وقت علیمہ خان کو آگے کیوں نہیں کیا، اس کی وجوہات بھی میں آپ سے عرض کیے دیتا ہوں.
اس کی وجوہات کچھ تو ایک لوگوں کو دکھانا ہوتا ہے کہ جی دیکھیں خان جو ہے وہ موروثیت پہ یقین نہیں رکھتا، اس نے اپنی بہن کو، بیوی کو، کسی کو پارٹی کا سربراہ نہیں بنایا، اس نے ایک کارکن کو بنایا۔ اچھا، اب یہ تاثر کامیاب ہو گیا، اب جب الیکشن کمیشن مداخلت کرے گا یا مداخلت نہیں بھی کرے گا تو پارٹی کے اندر سے بھی ایک آواز بنا دی جائے گی اور کہا جائے گا کہ جی وہ چونکہ خان صاحب نے تو موروثیت پہ یقین کرتے ہیں، انہوں نے تو نہیں بنایا، لیکن اب مجبوری بن گئی تھی، پارٹی کے لوگ علیمہ خان کے ساتھ ہیں تو وہ ان کی قیادت میں چلنا چاہتے ہیں، تو اب خان صاحب کی مجبوری بن گئی ہے۔ تو یہ مطلب لوگوں کو اب آپ کہہ سکتے ہیں نظر کا دھوکہ دیا گیا، اور یہ سارا کچھ نظر کا دھوکہ ہے۔ پارٹی کی سربراہ بننا علیمہ خان نہیں ہے۔ علیمہ خان کے بارے میں جو اس وقت مختلف اداروں کے پاس رپورٹس ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ بہت سخت گیری طبیعت کے مالک ہیں اور بہت مضبوط اعصاب کے مالک ہیں، اور پارٹی کی قیادت کی بشرا بی بی بھی امیدوار ہیں۔ تو ان رپورٹس میں یہ ہے کہ بشرا بی بی کی نسبت اگر اعصاب کی بات کی جائے تو اعصابی طور پہ وہ بہت زیادہ مضبوط اعصاب کے مالک ہیں علیمہ خان، اور کچھ ہی دنوں میں آپ کو یہ نظر آنا شروع ہو جائے گا کہ پارٹی کی تقریبات سے اور ان کے جلسوں سے الیکشن میں آپ کو علیمہ خان تقریریں کرتی ہوئی دکھائی دیں گی۔ تو ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اگر یہ آپ کو تقریریں کرتے ہوئے دکھائی دے جائیں تو سمجھ لیجئے کہ علیمہ خان جو ہے وہ اب کسی بھی وقت پاکستان تحریک انصاف کی چیئر پرسن بن جائیں گی، اور اگر وقتی طور پہ ایسا نہیں بھی ہوتا تب بھی پارٹی علیمہ خان ہی چلائیں گی، اور بیرسٹر گوہر کا وہی کردار ہوگا جو پنجاب میں عثمان بزدار کا تھا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔